रिजवान शादी की उम्र को पहुंचा तो नादरा पास के गांव से कम उम्र और सीधी सादी नादिया को ब्याह कर ले आई। शुरू के दिनों में सब ठीक ही रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता नादरा रवायती सास बनने लगी। उठ यहाँ से, चल के मेरे साथ काम कर, तुझे आराम करवाने को नहीं ब्याह के लाई, जो यूँ सारा सारा दिन पलंग तोड़ती रहती है। शादी को चौथा दिन था। 15 साल नादिया मेहंदी की हथेलियों में जाने क्या खोज रही थी जब वो दौड़ती हुई आई थी। नादिया को वहमो गुमान में भी न था कि सास का रवैया यूं भी बदल सकता है। वो कामती हुई इसके पीछे हुई। फिर इसके बाद से इसने भरपूर कोशिश की कि अपनी सास को शिकायत का कोई मौका ना दे। सारा सारा दिन जानवरों की तरह काम करती रहती, फिर भी नादरा का गुस्सा कम न होता। रिजवान भी माँ की सुनता। नादरा को न जाने किस बात का गुस्सा था जो दिन ब दिन बढ़ता ही चला गया। इसको शिकायतों में दिन ब दिन इजाफा होता रहा, जो कि सुबह से रात तक कामों में लगी रहती। शाम होते ही डर के मारे कामने लगती, क्योंकि शोहर के आते ही सास झूठी मोटी इसकी ऐसी शिकायतें लगाती जिस पर रिजवान आग बगोला होता और इससे इसकी ऐसी खबर लेता जिसके निशान आज भी अपनी दास्तान सुनाते रहते। ऐसे ही बेकार दिनों में इसने पहली बेटी को जन्म दिया। इसके बाद इसे जीने के लिए वजह मिल गई। चुपचाप तो वो पहले रहती थी, इसकी तबीयत में ठहराव आ गया। इसकी तवज्जो महज एक नन्ही सी बच्ची बन गई। इसका नाम इसने बड़े चाव से घर में रखा। इतने महीनों में भी रोटी पकाना नहीं आया। पता नहीं क्या चीज़ है, तुम चल जा, मुझे दूसरी रोटी ला के दे। ये वो जो सास के सामने खाना रख कर मुड़ने ही लगी थी कि चुपचाप रोटी की ट्रे उठाकर किचन की जानिब चल पड़ी। तौबा तौबा, चालाकी तो देखो कैसे कूट कूट कर भरी है। नेक बीबी बनी फिरती है। मैं बोल बोल के थक जो गई हूँ, लेकिन ये ज़बान नहीं खोलेगी। मानूस मारी जली रोटी ला के सामने रख दी, जैसे बड़ा एहसान कर रही है। वो मारे गुस्से के इसके अच्छाई को बुराई का रंग देने लगी। शादी का चौथा साल शुरू हुआ है जब इसने दूसरी बेटी को जन्म दिया। ऐब के सास ने लड़कियों के ताने देना शुरू कर दिए। ये वो वाहिद बात थी जिस पर इसे बहुत गुस्सा। अपनी बेटियों के खिलाफ वो कोई बात ना सुनने पाती थी, फिर भी वो चुप रहने की कोशिश करती। जानती थी शोहर भी सास के साथ है, इसलिए मुंह खोलना बेकार है। मैके में बूढ़े माँ बाप को कुछ भी बताकर परेशान न करना चाहती थी, इसलिए सब खामोशी से सहती चली आ रही थी। फिर माँ की नसीहत याद आई जो रुखसती के पर किए थे कि बेटी शादी हुए जा रही हो, अब से वही तुम्हारा असली घर है। अच्छी लड़कियाँ वही होती हैं जो डोली में ससुराल जाएं और मर के ही वहाँ से निकलें। इस बदनसीब माँ को क्या मालूम था जो वो कह रही है वो सच हो जाएगा। इसकी बेटी अपनी माँ के कहे का लाज रखेगी। अगर इसे ये मालूम हो जाता, वो ये सब कहने का कभी सोचती भी ना। सूरज मशरक़ से निकला और मगरब में ही गुरूब हुआ। वो सुबह उठी तो तेज़ बुखार में पक रही थी। दोनों बच्चियां अभी तक सो रही थीं। इसने नाश्ता बनाने की हिम्मत ना हो रही थी। 2 बार उठने की नाकाम कोशिश की, फिर चुप किए पड़ी रही। नादरा ने खूब आवाज़ें भी लगाई, फिर इसके सर पर पहुँच गई। क्या बात है महारानी, आज चाय नाश्ता नहीं मिलेगा क्या? कब तक तेरा घर वाला नाश्ता कर रहा है तू, लेकिन तू कान बंद करके यहाँ पड़ी है। चल उठ, जल्दी से नाश्ता तैयार कर। इसकी संगदिली से कहा, अम्मी मुझे बहुत तेज़ बुखार है, उठा नहीं जा रहा। बहुत 3 बार उठने की कोशिश की, लेकिन ज़रा भी हिम्मत नहीं हो रही थी। नकाहत इसकी आवाज़ से भी वाज़ेह महसूस की जा रही थी, लेकिन नादरा जैसे पत्थर दिल इंसान के महब करने की बात ना थी। ज़्यादा ड्रामे ना कर, जैसे मुझ पर एहसान कर रही हो। बड़ी आई, जल्दी से उठ, वरना मुझे उठाने के और भी तरीके आते हैं। काम करवाने की संगदिली की तमाम हदूद पार करते हुए इसने ये भी ना देखा कि इसकी लाल आंखों में कितनी इल्तिजा की। शोर से दोनों बच्चियां भी उठ के रोने लगीं। एक तो इसके ड्रामे ख़त्म नहीं होते, ऊपर से ये चुड़ैलें अपना राग शुरू कर देती हैं। इसने गुस्से के मारे बच्चों को 2 थप्पड़ लगा दिए। नादिया कांप उठी और बच्चियों को अपने साथ लगा लिया। शोर की आवाज़ से नादरा के बेटे और शोहर भी आ गए। नादिया को मलामत करने लगे। मजबूरन इसे उठना ही पड़ा। बड़ी मुश्किलों से नाश्ता बना के सबको दिया, फिर कमरे में आके अलमारी से बुखार की दवा ढूंढने लगी जो न जाने कब की पड़ी थी। खाली पेट ही पानी से निकल के बच्चों के पास लेट गई। फिर न जाने कब इसकी आंख लगी। इसे
ہوش نہ رہا، حتیٰ کہ بھوکے بچیوں سے بھی غافل ہوئے اور نیند کی وادی میں اتر گئی۔ اسے مدہوشی میں پڑے پڑے کافی وقت گزر چکا تھا، اب مجبوری اٹھنا ہی پڑا۔ کچھ دیر تو اسے سمجھ ہی نہ آیا کہ اس کے بال نادرا نے خوب مضبوطی سے پکڑ رکھے تھے اور ساتھ ہی زبان سے روانی سے چل رہی تھی۔ سمجھنے کی کوشش نہیں کی اور نہ ہی اپنی اولاد کی طرف دیکھتی اور زمین پر بھی رو رہی تھی۔ اس کے دل میں کچھ ہونے لگا، ادھر ادھر کیا دیکھ رہی ہو، سارا دن بڑی آرام کرتی رہتی ہو، لیکن اب اور نہیں، اب تو کام کر چل دفعہ ہو اور رات کی روٹی کا بندوبست کر ہٹ۔ حرام، ذرا احساس نہیں کہ ساس صبح کیا کہے گی تیری بلا سے، لیکن تو اب اٹھنے کو تیار نہیں، ایسی بھی کیا موت پڑی ہے۔ تیزی سے اس کی زبان چل رہی تھی، اس سے زیادہ اس کا حال۔ نازیہ کا ذہن اب شاید مکمل طور پر بیدار ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے بال ساس سے چھڑانے چاہے، مگر ذرا ہمت کہاں سے آ گئی۔ پچھلے 4 سالوں میں اس نے کبھی اف تک نہ کہا اور آج تو حد ہی ہونے لگی۔ اس نے نادرا کے منہ پر صاف انکار کر دیا۔ نادرا سے یہ بات برداشت نہ ہوئی، میرے آگے لب کھولے گی؟ وہ باہر سین میں کچھ ڈھونڈنے گئی۔ نادیہ چلاتی ہے، رک میں تجھے ابھی بتاتی ہوں۔ وہ اس کے خوف سے کانپنے لگے۔ اس کا دل چاہا کہ وہ کہیں چھپ جائے، لیکن بھلا کہاں ممکن تھا۔ نادرا جب واپس آئے، جس کے ہاتھ میں خوب موٹا سا ڈنڈا دے کر نادیہ کمرے کی طرف بھاگی۔ ابو مجھے بتا لیں، امی مجھے مارنے آ رہی ہے۔ آپ نہیں سمجھائیں نا، مجھے معاف کر دیں، میں سارا کام کروں گی، لیکن وہ آج مجھے معاف کر دیں۔ وہ سر کے پیروں میں بیٹھی منتیں کر رہی تھی کہ کیا کہوں، یہ تیرا اور تیری ساس کا مسئلہ ہے۔ تو احسان نے بے حسی سے کہا وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ یہ دیکھے بغیر کہ نادیہ کی آنسو میں زمین میں جذب ہو رہے ہیں، اسی وقت نادر نے پوری قوت سے ڈنڈا اس کے سر پر دے مارا۔ وہ اتنا قاری تھا کہ وہ گرتے ہی الٹی کرنے لگی۔ نادرا کے سر پر بھوت سوار تھا، وہ بے ہوش ہو گئی۔ مجھ سے زبان چلاتی ہے، اب آیا مزہ۔ وہ واپس مڑی، بہو کو ایسی حالت میں پڑے کافی دیر ہو گئی۔ جب احسان کو خوف نے گھیر لیا، دیکھے جائے کہیں مرا تو نہیں گئی، مر جائے گی میری بلا سے، اس نے بول دیا، لیکن دل میں خوف نے ڈیرا ڈال دیا۔ اتنے میں رضوان بھی آ گیا۔ ماں اب بھی رضوان کو اپنی مظلومیت اور بہو کی زبان درازی کے وہ قصے سنائے کہ اب سے بھی ماں کا یہ قدم جائز لگا۔ بیٹیاں دیکھ رہی تھیں۔ اب نادرا کو صحیح معنی میں خوف محسوس ہوا۔ مرنے دیں اماں، اسے ہے ہی اس قابل، کہتے ہیں وہ نادیہ کے پاس چلا آیا، جہاں دونوں بچیاں ماں کے پاس بیٹھی رو رہی تھیں۔ اماں، اس کا سانس رک رک کے چل رہا ہے۔ بیٹی کی بات پر دونوں میں بیوی کے اوزان خطا ہوئے۔ رات کی تاریکی بڑھ رہی، جب انہوں نے ایک منصوبہ بنایا۔ شفاق منصوبہ 12 بجے ہی انہوں نے بے ہوش نادیہ کو بوری میں بند کیا اور دور لے جا کر پہاڑیوں کے پاس پھینک آئے۔ صبح تک اس کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اس کو وہاں پھینک کر تیل چھڑک کر آگ لگا دی تاکہ شناخت نہ ہو، لیکن اللہ کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا کہ ہر طرف بارش نے جلتھل مچا دی۔ ٹھنڈک ایسی کہ بندے کے دانت بجنے لگے۔ اتنی شدید سردی میں بھی اس کی نبض چل رہی تھی، خواہ آہستہ ہی سہی۔ ایسے موسم میں بے سر و سامان 3 دن اور 3 راتیں پہاڑوں میں پڑی رہی۔ نادرا اور لوگوں نے سمجھا کہ اس کا نام و نشان مٹ گیا، پریشان تھے کہ آخر بیٹی کو ڈھونڈیں کہاں۔ پولیس کی مدد لی۔ دوسری طرف یہ خبر پھیل گئی کہ ساسیں جھگڑا کر کے گھر سے بھاگ گئی ہے۔ اس کی ماں باپ بیچارے سخت پریشان تھے، کہاں گئی اور اسے کہاں ڈھونڈیں۔ نادرا نے بہو کے کردار پر خوب کیچڑ اچھالا، کسی آشنا کے ساتھ بھاگ گئی۔ پورے گاؤں میں خوف تھو تھو ہوئی۔ تیسرے دن اس کی روح جسم سے پرواز کر گئی۔ خدا کے کرنی کچھ ایسا ہوا، وہ جگہ کوئی گاؤں کا ایک لڑکا اپنے جانوروں کو لے کر اس واقعے والی جگہ پر پہنچا تو خوف کے مارے کانپ اٹھا۔ کوئی وجود جو اوندا پڑا تھا، کہیں کہیں سے کپڑے جلے ہوئے اور گوشت بھی غائب تھا، پاس آ کر غور سے اسے جھرجھری آ گئی۔ بھاگتا ہوا واپس آیا اور گاؤں کے کچھ بندوں اور پولیس کو لے کر۔ نادیہ کا بوڑھا باپ بھی تھا۔ بیٹی کی یہ حالت دیکھی تو غم کے مارے پاگل ہونے لگا۔ اپنے کندھوں سے چادر اتار کر بیٹی کے وجود کو ڈھانپا اور اتنے زور گزرنے کے باوجود بھی شناخت کے قابل تھی۔ جب یہ خبر گاؤں پہنچی تو ایک کہرام مچ گیا۔ نادیہ کی ساس، سسر، شوہر اور دیوروں کو گرفتار کر کے تفتیش کرنے پر ساری بات سامنے آ گئی۔ نادرا جو بیٹیوں کے ہاتھوں بہو کو جلا کے یہ سمجھ بیٹھی تھی
کہ اب کوئی اس کے گناہ پر اسے کچھ نہیں کہہ پائے گا، لیکن وہ یہ بات بھولے بیٹھی تھی کہ اوپر والا جب انصاف دینا چاہے تو لاکھ پردوں میں چھپی سچائی کو بھی سامنے لے کر آتا ہے۔ نادرہ، اس کے گھر والے اب جیل میں صرف اور صرف ایک انسان کے غصے کی وجہ سے۔ دونوں معصوم کلیاں سہانے دور میں ہی اتنی بڑی محرومی سے دوچار ہوئی تھیں۔ گناہ گار اپنی سزا کے منتظر ہیں، لیکن ان سب سے ان دو معصوم بچوں کا کیا قصور، جس کو بے گناہ ماں اور باپ چھوڑ کر چلے گئے؟ لیکن وہ ماں کہاں سے لائیں گے جو ان کے لیے ذرا سی تکلیف پر تڑپتی تھی؟ اس لیے اسلام میں غصے کو حرام قرار دیا ہے، اور ایک یہ جذبہ دوسری بہت سی برائیوں کو جنم دیتا ہے۔ اگر نادرہ نے اس وقت اپنے غصے پر قابو کر لیا ہوتا تو یہ سب بھی نہ ہوتا۔ کیوں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟